السلام علیکم سواگت کرتے ہیں ویلکم خوش آمدید آپ سب لوگوں کو ہمارے چینل افانیکٹ امید کرتے ہیں سلام بڑے ہوں گے خوش ہوں گے اچھے موڈ میں ہوں گے میں اپنا قسم حضرت سیل افغان اور آپ لوگ کے ویڈیو لے کر آئے ہیں کیا ہے یہ سانگ ہے محبت دل کا سکون ہے اعتبار دل ہے دل ہے تمہارا اچھا یہ وہی کہنا ہے میرے خیال سے اعتبار دل ہے تمہارا یہ کیسا اچھا اعتبار میرے خیال سے نام ہے وہی کا دل ہے تمہارا دل ہے تمہارا یہ دو مووی نہیں ہوگا اعتبار تو ایک الگ مووی ہے دونوں ایک ہی مووی ہے محبت دل کا سکون ہے اعتبار دل ہے تمہارا یہ اب لائے ہو کم سے کم آپ وہی کہنا بھی بھائی یہی ہے یہ دل ہے تمہارا تو یہ اعتبار کیوں لکھا ہے اس کا ایک نیک اعتبار بھی ہے بھائی کیا ہے تمہارا شیر کو مزید چاہے انڈا دے بھائی بچے دے واش کرتے سب کو واش کرتے سبنا بچے نمبر ڈال ضرور سرک کیجئے ساتھ مجھے پہلا ایک ہے اسے بھی دوبار دیجئے اگر میں سوشا سا فالو نہیں کیا پلیز فارس ان انسٹاگرام اپنے کو لیں ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ لوگ چیک کر سکتے ہو تو دیکھتے ہیں کوئی اپنے پریزنٹر نہیں ہے یہ مجھے بہت ہی پسند دیا یہ کس کو پسند نہیں دیا کس کو پسند دیا ریال میں میں دل پہ بہت ہی ہوتا اب تو ہمارے ایج کے اس کے بچے ہوئیں گے نا بہت ہی پیاری تھی محبت دل کا سکون ہے دل کی تڑپ ہے یہ انتظار محبت دل کا سکون ہے اعتبار دل سے تمہارا وہی کرنا ہے یہ تڑپ ہے یہ انتظار دیکھا ہے آج ہم نے سنم آپ کی آنکھوں میں پیار محبت دل کا سکون ہے اعتبار محبت اچھا میوزک دیا ہے دل کی تڑپ ہے یہ انتظار اوہ اسے کیا ہے اس کا کیسا ہے اس میں بھی رنگ کی ہے بے خودی اس میں جدائی بھی ہے اس میں وفاؤں کا رنگ ہے بے وفائی بھی ہے وفاؤں کا رنگ ہے جیتے مرتے ہیں ہم عاشق دیوانے پیار میں جیتے مرتے ہیں ہم عاشق دیوانے बहुत सारी मूवीज बनाए बहुत सारी ये तो होना चाहिए था एक्स्ट्रा रोल में होना चाहिए था फिल्मों में लेकिन नहीं है इसमें तो लड़की ने खाली कुछ भी कर इसमें कहानी भी है
محبت یہ سب کچھ محبت میں ہوتے ہیں جو ان لوگوں نے سانگ میں بتایا ہے بے وفائی درد اچھا دل ہے تمہارا وہ یہ ہے کیونکہ محبت اچھا ان دو دل ہے تمہارا وہ ان دونوں مطلب ہے اچھا پریٹی زنٹا دکھائی گئی تھی اب بتاؤ گا آج کل تو پنجاب کنگز 11 پنجاب ٹیم اس ٹیم ہے کافی ہوتی بھی ہے اسٹیڈیم موویز میرے خیال میں خود نہیں بنا رہی ہے ویسے اس کو کام کیوں نہیں ملتا اتنی پیاری ہے شاید نہیں بنا رہی شاید بزی ایکٹنگ بھی اس کی اچھی تھی اور میرے خیال سے اپنی اپنی کاموں میں لگی ہوئی ہے مطلب کرنا بہت ہی بورنگ ہوتا ہے مطلب جب شوٹ کر رہے ہوتے ہیں نا یہ بہت ہی بورنگ چیز ہوتی ہے مطلب نہیں یہ بہت ہی محنت کرنی پڑتی ہے اس کے لیے مطلب چھوٹے چھوٹے کلپ بنانے پڑتے ہیں جب شوٹ وغیرہ تو کچھ لوگ اسے بھی بیزار بن جاتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہے مطلب چھوڑ دیتے ہیں یہ سانگ تھا محمد دل کا سکون ہے بہت ہی اچھا سانگ آیا تھا اور ادت نارائن تھا میوزک بہت اچھا میوزک بہت ہی اچھا میوزک کے ساتھ گایا گیا تھا ہمیں بہت زیادہ پسند آیا ادت نارائن تھا اور شراوان تھا تین سنگرس تھے نا باقی یہ سانگ اگر اسے پسند آیا پلیز رجن ہمارے ساتھ بھی جو بلا کریں اسے بلا کریں سوابی کے لئے اتنا ہی اللہ حافظ بائے